سوچیے کہ خدا نے یہ سب کیوں کیا, یہ کریشن کیوں, یہ انسان کیوں, یہ سب کیوں. تو میں سوچتا ہوں کہ ایک آیت میں مجھے اس کا جواب ملتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. قرآن میں ہے کہ اللہ نے انسان کو اور جن کو پیدا کیا صرف ایک بات کے لیے, کہ وہ عبادت کریں, وہ اللہ کی عبادت کریں. یہاں پر دیکھیے عبادت کا لفظ, اس پر غور کریں تو بہت زیادہ اس کے اندر آپ کو میننگ ملے گی. سمپلی یہ نہیں کہ بس مسجد میں جائیں اور سجدہ کریں. یعنی اتنی بڑی جو کریشن ہے, اتنی بڑی جو یونیورس ہے, اس کو دیکھیے اور پھر یہ اس کو مطلب نکالیے کہ مسجد میں جا کر کے وہ رکو سجدہ کرے, ایسا نہیں ہو سکتا. تو اس کے معنی ایک چیز امپلیسٹ ہے لیا وجود میں. وہ کیا کہ قرآن میں ہے کہ ساری کائنات جو ہے مسخر ہے, ساری کائنات اللہ کے تابع ہے. دوسرے لفظوں میں کہ ساری یونیورس اللہ کی عبادت کر رہی ہے, ساری یونیورس. یہ سب بر راز و بحمدی, یعنی راز جو ہے کڑک چونک وہ اللہ کی حمد کرتی ہے, تو عبادت ہی تو ہے. یہ سب بر راز و بحمدی, تو کڑک چمک اللہ کی عبادت کرتی ہے. تو جتنی بھی کائنات میں چیزیں ہیں سب اللہ کی عبادت ہی کر رہی ہیں. لیکن بات کیا ہے کہ ان کی عبادت کمپلسری عبادت ہے. اللہ نے ان کو ایک کون میں جگہ رکھا ہے. لا آف نیچر جو ہے, مثلا زمین گھومتی ہے, بہت زیادہ ایکوریسی ہے اس کو گھومنے میں. تو وہ کیوں ہے؟ یہ لیے کہ لا آف نیچر اس کو کنٹرول کی ہوئی ہے. تو زمین کا کی جو تو یہ جو روٹیشن ہے یہ بھی ایک عبادت ہے, ڈبل روٹیشن اپنے ایکسس پر, اپنے آربٹ پر. تو اتنا زیادہ ایکوریٹ موومنٹ کیوں ہے؟ تو ضرور ماننا پڑے گا جسے آپ نے مانا سب بیٹھے پارٹیکل کے بارے میں کہ پروبیبلی دیر از اے کنٹرولر. اگر کنٹرولر نہ ہو تو کچھ نہ کچھ اٹرڈم ہوگا, کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہو جائے گا, کہیں نہ کہیں بریک ڈاؤن ہو جائے گا. تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ پرابیبلی دیر از اے کنٹرولر. تو اس اصول کو آپ مانیں تو یہاں اپلائی کریں اور پھر سوچیں آپ. تو ساری کائنات میں یہ بات خدا کی ہو رہی تھی, پھر کیوں انسان کو بنایا؟ یہ بات تو آلریڈی ہو رہی تھی. کڑک چمبک کی بات کر رہی ہے, زمین گھومنا بھی عبادت ہے, سب کچھ عبادت ہے. تو اب جو ہے بات یہ ہے کہ دوسری چیزوں کی عبادت تھی انڈر کمپلشن. اب خدا نے چاہا کہ ایک ایسا ہی مخلوق بنائے جو بغیر کمپلشن کے خدا کے عابد بنے, جو سیلف ڈسکورڈ معرفت پہ کھڑا ہو, سیلف اڈاپٹڈ ڈسپلن پر قائم ہو, سیلف امپوزڈ ڈسپلن پر قائم ہو. تو یہ یعنی خود اختیار کردہ عبادت, یا جو لفظ آیا ہے کہ اللہ نے پیدا کیا انسان کو صرف اس لیے کہ وہ عبادت کرے, یہاں یہ چیز امپلیسٹ ہے, انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ خود اختیار کردہ عبادت پر قائم ہو, سیلف اکوائرڈ عبادت پر قائم ہو.